زمین کی ملک میں آسمان کہ زمین نہیں کہ زمان نہیں کیونکہ زمین و زمان بس تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے دہن پہ زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے ہوائے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری بہک تمہاری جھلک زمین و فلک چمکوں میں سبق میں سکہ نشان تمہارے لیے یہ عرش بری یہ شمس و قمر یہ شام و سحر یہ برگ و شجر یہ باغ و ثمر یہ تیغ و سپر یہ تاج و قمر یہ حکم رواں تمہارے لیے اصالت کل امامت کل سیادت کل امارت کل حکومت کل ولایت کل خدا کے یہاں تمہارے لیے جینا میں چمن جنت میں چلے جنت میں جینا میں چمن چمن میں سمن سمن میں بھون بھون میں دلہن سزائے دہن میں ایسے ملن یہ امن و امان تمہارے لیے کلیم و نجی مسیح و صفی خلیل و رضی رسول و نبی عتیق و وسیع غنی و علی ثنا کی زبان تمہارے لیے کلیم و نجی مسیح و صفی سبھی سے کہیں کہیں بھی بنی یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے یہ فیض دیے وجود کیے کہ نام لیے زمانہ دیے جہانے دیے تمہارے لیے یہ کرمیاں تمہارے لیے صحاب کرم کرم کے بادل روانہ دیے یہ آپ نعم نعمت کا پانی زمانہ پیے جو رکھتے تھے ہم وہ چاک سیے یہ ستر بدان تمہارے لیے یہ فیض دیے وجود کیے کہ نام لیے زمانہ دیے جہانے دیے تمہارے لیے یہ کرمیاں تمہارے لیے اشارے سے چاند چھین دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا گئے ہوئے دن کو اثر کیا یہ تاب و تمام تمہارے لیے اب چلے معراج کی طرف اب چلے معراج کی طرف کب بفور صدا سمائے بنا یہ سدرہ اٹھا وہ عرش جھکا بفور صدا سمائے بنا یہ سدرہ اٹھا وہ عرش جھکا سکو پہ سما نے سجدہ کیا ہوئی جو عذاب تمہارے لیے وہ تور کوچا سپہر تو کیا کہ عرش اولا بھی تور رہا جہد سے برا مثال ملا یہ رفعت شام تمہارے لیے نہ عرش بری نہ روح امین نہ لوح امین کوئی بھی کہیں خبر ہی نہیں جو رب نے کھلی ازل کی نہاں پاؤہا الہ عبدی ہی معوہا وہی فرمائی جو بھی وہی فرمائی نہ عرش کو بتا نہ جبریل کو بتا نہ لوح مبین کو بتا نہ عرش بری نہ روح امین نہ لوح مبین کوئی بھی کہیں خبر ہی نہیں جو رمز کھلی ازل کی نہاں تمہارے لیے یہ میرے مصطفیٰ جان رحمت ہے جن کو رب کائنات نے اپنا دیدار عطا کیا تو حضور علیہ السلام فرماتے ہیں رائی تو ربی بھی احسن صورت میں نے بڑی احسن صورت میں رب کا دیدار کر لیا دیدار الہی کی کیفیت کو بیان کرتے ہوئے فرمایا نہ نظر حد سے بڑی نہ بہکی نہ حد سے بڑی جناب موسیٰ پہاڑ کو نہیں دیکھ سکے میرے مصطفیٰ رب کا دیدار کر رہے ہیں اور اس جلوے کو بیان کرتے ہوئے اللہ فرماتا ہے ماں ساغ البصر بما تگا نظر نہ بہکی نہ حد سے بڑی اس کو پنجابی میں میرے ٹک ٹکی لگا کے دیکھنا یعنی ایسا نظر کا پیار بڑا انداز کہ نہ بڑی نہ بہکی نہ حد سے بڑی حضور علیہ السلام رب کا دیدار کیا اور اللہ نے اپنا دست قدرت فرماتے جب دونوں کندھوں کے درمیان میرے رکھا تو اس کی ٹھنڈک میں نے سینے میں محسوس کی